صلو على الحبيب صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. سوشيال ميديا کے ناظرین، اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے. کہیں جا رہے ہیں انشاءاللہ، تو چلتے چلتے بھی کچھ بات چیت کا سلسلہ ہوگا انشاءاللہ. شاء اللہ ساتھ رہیے گا. کہاں جا رہے ہیں یہ انشاءاللہ وہاں جا کر ہی آپ کو پتہ چلے گا. بسم اللہ والحمد للہ سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. لفٹ میں بھی سواری کی دعا ہے تو سواری میں تو پڑھ لیتا ہوں. تو چلیں، آپ بھی لفٹ میں کبھی آپ کو موقع ملے تو یہ سواری کی دعا پڑھ لیں. چلیے ابھی ہم ایک اور منزل پر آئیں. میری آواز جاری ہوگی بغداد بھائی؟ جی، لیکن میں آپ کے ساتھ ساتھ ہوں ان شاء اللہ، کیونکہ آپ کے ذریعے کام ہو رہے تھے ان شاء اللہ. آپ آگے آئیں. یہ اس وقت ہمارا سفر جاری ہے امیر سنت کے ساتھ، کسی مقام پر جا رہے ہیں انشاءاللہ. کس مقام پر جا رہے ہیں اور وہاں جا کر کیا ہوگا وہ انشاءاللہ تعالی آپ کو اسی وقت پر اندازہ ہو چلے گا انشاءاللہ. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. جی، یہ ہم کسی راستے سے نکلے، کسی راستے کی طرف بڑھتے چلے جا رہے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. اس وقت ہم یہ ضرور عرض کر دوں، فیضان مدینہ میں ہم داخل ہو گئے ہیں اور یہ پوتا رہے گا. ابھی ہم اس طرف جائیں گے، اس وقت ہم فیضان مدینہ بیت البقیع سے ہم فیضان مدینہ میں الحمدللہ داخل ہو چکے ہیں اللہ کے فضل سے. ہمارے سوشل میڈیا کے اسلامی بھائیوں، اس وقت ہم مدنی چینل کی عمارت میں داخل ہو گئے ہیں، یعنی یہ مدنی چینل کی منزل پر ہیں ہم. اور آج امیر سنت مدنی چینل میں تشریف لانے کے بعد، یعنی اس کی عمارت میں تشریف لائے. ہم تو یوں مدنی چینل سمجھتے تھے کہ مدنی چینل میں آ گئے اسکرین پر، تو یہاں سے سارا مدنی چینل کا جو ایک نظام ہے. اور یہ ہمارے اسٹور کا شعبہ ہے ماشاء اللہ، ہمارے اسٹور کے شعبے والے. یہ ہمارے اسٹور کا شعبہ ہے. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ عرض کرتا چلوں میں ہمارے سوشل میڈیا کے اسلامی بھائیوں، اس وقت مدنی چینل میں یہ سارا مطلب یوں سمجھے کہ اچانک ہے کہ ہم بس پہنچ گئے ہیں. جی، السلام علیکم، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں. یہ ہمارے شعبہ ہے امیر اہل سنت کے ماشاء اللہ اسلامی بھائی. امیر سنت کے جو مدنی مذاکرے اور دیگر جو ہمارے شعبوں میں جو کیا ہو گیا. السلام علیکم. اللہ کو شفا دے.
अच्छा ये इस तरह मतलब कोई जैसे मरीज आते जाते हुए हमें मिले, ये सब इनके हाथ पे प्लास्टर था, तो हो सकता है इनके हाथ के प्लास्टर को शायद सैकड़ों उस टाइम भाई हमने देखा हो। माशाल्लाह ये हमारे इस्लामी भाई है जो यहाँ खिदमत अंजाम दे रहे होते हैं। सलाम अब्दुल वाजिद मदनी भी आ गए, पीछे अब्दुल वाजिद मदनी। वालेकुम अस्सलाम, साउथ अफ्रीका में ज़ियारत हुई थी आपकी। अच्छा रावसन मदनी भी आ गए हमारे मजलिस के निगरान। ये सोशल मीडिया के इस्लाम को बता दो, ये सारा अचानक हो रहा है। अच्छा बगदाद भाई कुछ सवाल होंगे नहीं होंगे, बैठना पड़ेगा, आगे बढ़ते हैं। आए चले अब जब MCR में जाना है तो साउंड रूम में भी चलते हैं। सल्लु अला हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। अब ये हमारे साउंड रूम में अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आती भाई सुन, मेरे सुनो इस वक्त अपने ऑफिशियल फेसबुक पेज पर लाइव हैं, तो आती भाई ये हमारी रिकॉर्डिंग साउंड रूम जिसको